حسیس علی خدائی سے محمد مصطفیٰ دیکھا زلیخہ تیرا یوسف بھی اسی بے مبتلا دیکھا زلیخہ تیرا یوسف بھی اسی پہ مبتلا دیکھا قدیم دیکھو نقاب حادث نقاب حادث مگر اٹھا کر دیار کثرت میں جلوہ گر ہے وہ نور وحدت شمع جلا کر اسی نے گھیرا ہوا ہے سب کو محیط بھی ہے محاط بھی ہے چہرے پہ عجب نور کی زیبائی ہے مصحف کو نہ کیوں فخر ہو اس صورت پر قرآن سے پہلے یہ کتاب آئی ہے وائزہ دوزخ بتاتا ہے گناہگاروں کو تو وائزہ دوزخ بتاتا ہے گناہگاروں کو تو رحمت للعالمین کو دیکھ کتنا جوش ہے رحمت للعالمین کو دیکھ کتنا جوش ہے سورت برس رہا گیا میں کہا اللہ جی میں تو ڈنر دوستی کرنا چاہنا اللہ فرما دے میری دوستی بیچ ایک شرط ہے میں کہ میری بڑی شرط ہے اللہ دے تیری بڑی نہیں سارے دی بڑی شرط ہے میں کہ کیڑی شرط اللہ جی نے فرمایا جا کے پڑھ لے قرآن مجید ان سے کہہ دو جو جو بھی اللہ سے دوستی چاہتا ہے وہ تیرا فرما بردار ہو جائے اللہ نے جنہیں میرے نال یاری لاڑی ہے وہ محمد مصطفیٰ کے فرمان مطلب ہے وہ میرے حبیب کے فرمان جنہیں بھی فرمان نے سارے منیا کیونکہ ایک پاک محمد مصطفیٰ نشان کہ پاک محمد مصطفیٰ اللہ کے حکم تو بغیر بولتے ہیں یہ بھی اللہ شہادت دے لیا قرآن مجید وچ اللہ جی فرماتے ہیں بابا یم دگو نل ہوا اونی دیر میرا مصطفیٰ نطق ہی نہیں کرتا جنی دیر تک میں نہ کہوں میں کہا ٹھیک ہے جناب میں کہا اللہ جی میں تو اب ملنا بھی جانا اللہ جی نے فرمایا اگر میں نے ملنا ہے
کے پڑھنا قرآن من يطع الرسول فقد اطاع الله اللہ نے مینوں ملنے تے مصطفی نوں ملنا مینوں ملنے تے احمد نوں ملنا اے میرے پیچھے کیوں پڑے ساری فضیلتوں کو جمع کر کے ایک جگہ
ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਜੰਨਤ ਤੇ ਚਾਹੀਦੀ ਨਹੀਂ ਸਣੇ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਜੰਨਤ ਸਣੇ ਹੋ ਰਹਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸ਼ਹਿ ਮੰਗਦੇ ਬੈਠਾ ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਸੌਦਾਗਰ ਬੈਠਾ ਇੰਤਕਾਲ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਮੈਂ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਕੀਤਾ ਜੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون الله نے میں سودا کر بیٹھا ہوں میں کہ سودا کنہ نال اللہ جی فرماتے ہیں مومنوں نال ان اللہ استرا من المؤمنین کہ میں نے مومنوں سے سودا کیا میں کہ اللہ جی سودے وچ کچھ دے دے تے کچھ لے دا بھی ہے اللہ جی فرماتے ہیں دے بیٹھا جنت ان سے لیا انفسہم کہ میں نے ان سے جانے لی وام والہم اور ان سے مال لیا میں کہ اللہ جی ان مومنوں کی پہچان کی ہے اللہ فرماتے ہیں وہ میرے واسطے مشرکان تے کافراں نوں مار دے وی نے تے میری راہ تے خود بھی شہید ہو جاتے ہیں اللہ فرماتا ہے کہ انہوں نے تینوں چاہیے جنت تے ادھر مدینے والے وال ہو مالک بھی تسی رازق بھی تسی مالک بھی وارث بھی خالق بھی میں صرف تہانوں ماننا میں اللہ جی میں صرف تہانوں ماننا اللہ جی اندر تو بچ جا اگے ایک میرے مگر پیا سی ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਂਭ ਕੇ ਮਗਰੋਂ ਲਾਇਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲਾਇਆ ਜੇ ਅੱਲਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹ ਕੁਰਾਨ اللہ فرماتے ہیں سورت مرکل اکر کر ٹھکانے میں تیرے جا کٹ بے کے جاہل سے ہوں جو کائیں مٹی ہے کہ نوری خدا نے اگر دیکھنا ہو جمال الہی اگر دیکھنا ہو جمال الہی تو دیدار کر لو خیر البلا اگر دیکھنا ہو جمال الہی تو دیدار کر لو خیر البلا کا میں کہ اللہ جی کوئی ہوا خواجہ جی کا مرید تے کوئی ہوا غوث پاک کا مرید تے کوئی ہوا دادا صاحب کا مرید میں تھوڑے ہتھاں وچ ہتھ دینے چاہنا اللہ جی میں تھوڑا بیعت ہونا ہے اللہ فرماتا ہے جا کے پھر پڑھ قرآن
26واں سفارہ تے سورہ فتح اللہ جی فرماتے ہیں محمد کے ہاتھوں پہ بیعت ہونے والا ہو بیعت ہونے سے پہلے پہلے سوچ لینا بیعت ہو کے پھر نہ جانا بیعت ہو کے پھر نہ جانا اللہ فرماتا ہے نیچے والا ہاتھ مصطفیٰ کا ہے اوپر والا میرا ہے ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق يدهم فمن نقص فانما ينقص على نفسه ومن اوفى بما اهدى عليه الله فسيؤتيه اجرا عظيما شاہد دے واسطے لازمی ہے کرو غور